अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, दिस इज़ वजाहत मुनव्वर। आज हम आपको मिलाएंगे वकास अहमद भाई से और नीलम नदीम से। नीलम नदीम के बारे में ये मेरा ख्याल है फ़र्स्ट टाइम आप वीडियो पे आ रही हैं, तो आपको इनके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि ये माशाल्लाह लव बर्ड्स ब्रीड करवाती हैं और लव बर्ड सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान की जो है वुमेन विंग की सेक्रेटरी भी हैं। तो सबसे पहले हम वकास भाई से शुरू करेंगे। वकास भाई, आप मुझे बताएं कि लव बर्ड आप कितने साल से ब्रीड करवा रहे हैं? मुझे लव बर्ड ब्रीड करवाते हुए तकरीबन कमोबेश 15 साल से ज़्यादा हो गए, 16 साल हो गए। अच्छा, तो अभी 15-16 साल में आपने इस हॉबी में या इस बिज़नेस में क्या क्या चेंजेस देखे आपने? मैंने तकरीबन हर 2 से 3 साल के बाद इसके अंदर एक डाउन जाते हुए देखा है और विद इन अ ईयर इसको फिर दोबारा बूम होते हुए देखा है। डिफरेंट म्यूटेशंस आई गई, इसमें कभी भी मैंने ज़वाल नहीं देखा अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ज़वाल कभी आया भी है तो वो टेम्परेरी था, या कुछ शरीर लोग होते हैं उनकी कुछ शरारतें होती हैं, या कुछ शॉर्ट टेम्परामेंट के मालिक ब्रीडर होते हैं, कुछ उनकी जो है वो कमकलियाँ और कुछ गलतियाँ होती हैं। अदरवाइज़ इसके अंदर मैंने कभी कोई परमानेंट ज़वाल नहीं देखा अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो अभी आप जो है कौन सी म्यूटेशंस जो हैं वो ब्रीड करवा रहे हैं लव बर्ड्स की? मेरे पास एज सच म्यूटेशंस के अंदर लव बर्ड की जो तमाम तर म्यूटेशंस हैं, जो भी लोअर से लाइक अल्बाइनो से लेकर और मैक्सिमम डन फेलोज तक तमाम म्यूटेशन लगी हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अभी वकास भाई रिसेंटली नवीद शेख साहब, जिनको मेरा ख्याल है कोई तारुफ के वो मुताज नहीं है, उनकी वीडियो आई थी आपके साथ जी। तो उसमें आपने कहा जी कि लव बर्ड का ज़ेन बना के बेचेंगे, आपने 10,000 का बेचना है। इसका ज़रा एलेबोरेट करें कि क्या मतलब था? मैंने किसी और कंटेंट में बात की थी, वो मेरी बात कुछ किसी और कंटेंट में लोगों ने ली कि शायद हम लोग जहन बना रहे हैं आवाम का कि हर चीज़ जो है वो 10,000 पे बिकनी है। वो मेरा मकसद कहने का ये था कि जो शॉर्ट टेम्परामेंट के जो मालिक ब्रीडर्स होते हैं या जो न्यू फैंस से इस हॉबी में आ रहे हैं, वो लोग जो हैं वो अपना जहन बना कर आएँ कि ये लाइव स्टॉक का काम है। इस काम के अंदर अगर 100% प्रॉफिट आप देख कर आ रहे हैं तो 100% लॉस भी देख कर आएँ। बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात जो वो ये है कि जो म्यूटेशंस हैं, म्यूटेशंस कभी भी स्टिल अपनी प्राइस पे कायम नहीं रहती। वो किसी भी कंट्री में सेल हो रही होती हैं तो वो अपने फेक रेट पे सेल होती है। तो यही चीज़ बताने का मकसद ये था कि अगर 6 साल पाकिस्तान में ओपलाइंस ब्रीड हो गए हैं और ओपलाइन की इतनी अच्छी क्वालिटी पाकिस्तान में ब्रीड हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह, और अब अगर ओपलाइन फॉर एग्जांपल मैंने वैसे ही लिया ओपलाइन का कि अगर ओपलाइन 30,000 40,000 रुपये का अगर सेल हो रहा है, तो बजाय इसको कि हम इसको नेगेटिव अप्रोच जो है उसको लेके जाएं, इसको पॉजिटिव वे में आप इस तरह भी ले सकते हैं कि यार अगर आपके पास एक पेड़ लगा हुआ है ओपलाइन का और अगर वो 6 बच्चे भी निकालता है तो इसमें सर्वाइवल रेशियो 100% है। बिल्कुल। ये इनोस की तरह, पेल फेलोज की तरह, डन फेलोज की तरह इसकी मोर्टेलिटी नहीं है। तो अगर इसको आप सर्वाइवल देखें तो 6 बच्चे निकलते हैं, 6 के 6 आपके ओपलाइन सर्वाइव हो गए। ग्रीन, ब्लू एंड पार ब्लू अगर हम मान लेते हैं कि यार सबका फ्लैट रेट है 20,000 रुपये का बच्चा है, तो 6 बच्चे हैं और 1,20,000 रुपये के बच्चे हैं। अगर आपके पास एक पेड़ 3 राउंड भी करता है तो 3,60,000 रुपये है। क्या बुराई है इसके अंदर? अच्छा वकास भाई, देखें मैं इसके साथ आपकी एक बात के साथ चीज़ अटैच करूँगा कि मेरा नहीं ख्याल कि इससे बेहतर कोई सहूलत वाला कारोबार जो है वो अल्लाह ताला ने हमें अता किया हो। कोई भी एक एवरेज अगर आप पाकिस्तान में उठा के देख लेना, जो एवरेज सैलरी है वो 15,000 से लेके 50,000 तक है। कोई बहुत ही अच्छे ओहदे पे लगा हुआ है ना तो उसकी 1,00,000-1.5 लाख रुपया सैलरी होती है, ठीक है। इससे ज़्यादा मेरा ख्याल है कोई 90% जॉब पर्सन की इससे ज़्यादा 1,00,000-1.5 लाख से किसी की सैलरी नहीं होगी। एग्जैक्टली। तो अगर आप 20,000 के हिसाब से, जैसे आपने बताया 1,20,000 रुपया बनता है एक पेयर के बच्चों का, एक पेयर के, तो मेरा ख्याल है कि इससे अच्छा कारोबार या इससे अच्छा इनकम कौन सी होगी? सोर्स ऑफ इनकम मैंने तो एक वीडियो में कह दिया था कि दुनिया का मुझे पता नहीं, मुझे पाकिस्तान का पता कि पाकिस्तान में अच्छा बिज़नेस कोई नहीं है। तो मुझे पीएम में आगे कई लोगों ने कहा कि सर ये आपने क्या बात कर दी है, तो हमारे कारोबार में इतने परसेंट है। तो लिटरली मेरी उनसे डिबेट भी हुई, फिर यहाँ बैठकर हमने उसको प्रूफ भी किया। उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट शो की कि मैं अगर अपने कारोबार के अंदर इतनी इन्वेस्टमेंट डालता हूँ तो मुझे 6 माह बाद या साल बाद उसका इतना रेवेन्यू जनरेट होता है इन सोर्स ऑफ लाइक इन सेंस ऑफ प्रॉफिट। तो मैंने अपना सादा एक अल्बाइनो पकड़ा, तो मैंने उस अल्बाइनो की बताई कि इससे आधी इन्वेस्टमेंट मैं अपने अल्बाइनो में डालता हूँ और मेरा अल्बाइनो का बच्चा इतना आता है और 1 साल में मैं इतना बेचता हूँ। तो वो बंदा अपना सर पकड़ के बैठ गया था। मतलब वो लिटरली मुझे वो चैलेंज कर रहा था कि आपने ये चैलेंज किया तो मुझसे आप डिबेट करें। मैं कहा आ जाओ आप। तो मकसद कहने का ये है कि इसमें जीत और हार का सिलसिला नहीं है, आसान रिज़्क है, आसान रोज़ी है।
صرف ہم یہ سمجھاتے ہیں کہ اگر آپ کو برڈ کا شوق ہے, ہاں, اگر آپ کو برڈ کیپنگ آتی ہے, آپ برڈ کو بریڈ لینا جانتے ہیں, تبھی کامیاب ہیں. مطلب وجاہت منور کو دیکھ کر, نوید شیخ کو دیکھ کر, محمد اویس کو دیکھ کر, وقاص احمد کو دیکھ کر اس ہابی میں چھلانگ لگا دینی ہے, یا نیلم ندیم کو دیکھ کر. ماشاءاللہ نیلم پچھلے 9 سال سے بریڈ کروا رہی ہے. اب اس کو بریڈنگ آتی تھی, کیپنگ آتی تھی. اس نے مجھے کہا بھائی مجھے کچھ نہیں چاہیے, پیسے میں نے بنا لیے ہوئے ہیں, پیسے میرے پاس الحمدللہ ہر سال آتے ہیں. ماشاءاللہ رنگ نیک لگائے ہوئے ہیں, را لگائے ہوئے ہیں, ایگزوٹک برڈ میں بھی کام کر رہی ہے, لبر میں بھی کام کر رہی ہے. اس نے کہا بھائی مجھے صرف میوٹیشن چاہیے, اور اس کی ڈیمانڈ تھی کہ میرے پاس وہ میوٹیشن ہو جو آپ کے گھر میں لگی ہے, وہ میرے پاس ہو, میرا خواب ہے. اور الحمدللہ میرا خیال ہے کہ اس سال اس کے پاس پیلٹس اور پلائنز, پیل فیلوز میں ماشاءاللہ 35+ نمبر بریڈ ہوا ہے. میرا نہیں خیال کہ 35+ نمبر ایک بڑا اچھا نمبر ہے ماشاءاللہ. میں نے اس کو ٹارگٹ دیا تھا, میں کہا مجھے ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ تیرے سے مجھے 20 پیل فیلو چاہیے اس سال. تو اس نے کہا بھائی انشاءاللہ پلس ہی ہوں گے. تو ماشاءاللہ ابھی ہم بیٹھے ہوئے کاؤنٹ, آج یہ بائی چانس آئی ہوئی تھی, آپ بھی آئے ہوئے تھے تو آئی ہوئی تھی. میں چلو ایک جو ہے وہ جوائنٹ وینچر ہو جائے گا. تو میں نے کہا یار بچے ابھی ہم گن رہے تھے تو کہہ رہی 35+ ہیں, جن میں پیل فیلو پلائنز ہیں ماشاءاللہ. تو اس کے اندر اب ڈائلیوٹس اور پلائنز ہیں. اس کے اندر پھر اس نے ماشاءاللہ ڈن فیلو کا بھی اس نے پرسوں میں پیڑ لگایا ہوا ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس سے بہتر اور آسان روزگار نہیں. اچھا, اس چیز کو اگر ہم کنکلوڈ کریں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس بندے کو شوق ہے, اب جیسے اپنی ایگزامپل میں دیتا ہوں کہ اب مجھے شوق ہے, میں یہ کام کرتا ہوں, میں نے جو پیڑ لگایا ہوا ہے میرے پاس اس میں سے اگر آئے ہیں مثال کے طور پہ 5 بچے, اس کے 2 سیل ہو گئے ہیں, 3 میرے پاس پڑے ہوئے. مجھے ان کو دیکھ کر ہی سکون مل رہا ہے, میری آنکھوں کو مجھے وہ اپیل کر رہے ہیں. وہ سیل نہیں بھی ہوتے تو مجھے اس کی ٹینشن نہیں ہے. وہ مجھے پتہ ہے الٹیمیٹلی اس نے سیل ہونا ہے, یا کم پیسوں پہ ہونا ہے یا زیادہ پیسوں پہ ہونا ہے, یا جو میں مائنڈ بنا کے بیٹھا ہوں وہ ان پیسوں پہ سیل ہونا ہے. مجھے اس کی ٹینشن نہیں ہے. لیکن جو چند افراد آئے صرف پیسے بنانے کے ذہن سے, انہوں نے 8-10 پیئر میں انویسٹمنٹ کی, اور ان کے وہ 8-10 پیئر کے بچے آئے, اب مثال کے طور پہ 50 بچے آ گئے, 25 سیل ہو گئے, 25 رہ گئے. وہ جو 25 رہ گئے اس وجہ سے ان کو جو ہے وہ دکھ ہو گیا کہ جی یہ ہمارے بک نہیں رہے, اور شاید مارکیٹ جو ہے وہ کولیپس کرنے لگی ہے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہر برڈ جو ہے وہ اپنی ضرورت کے مطابق سیل ہو رہا ہوتا ہے. ہر برڈ جو ہے وہ کسی نے اپنی پیئرنگ پوری کرنی ہوتی ہے, کسی نے اپنا شوق پورا کرنا ہوتا ہے, کسی نے بھی انویسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے. تو وہ ٹائم ہوتا ہے برڈ سیل کرنے کا. سوری تھوڑی لمبی ہوگی بات, ایک چیز اور اٹیچ کر دوں میں کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ سیزن کا سٹارٹ اور سیزن کا اینڈ چکس کے لیے ہمیشہ مارکیٹ تھوڑی سی ٹھنڈی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس میں لوگ ریڈی ٹو بریڈ برڈ مانگ رہے ہوتے ہیں. اب ریڈی ٹو بریڈ برڈ آپ کیسے دیں؟ سیزن کے سٹارٹ میں آپ پچھلے سال کے جو اینڈ پہ بریڈ ہوئے ہوئے برڈ ہوتے ہیں وہ ریڈی ٹو بریڈ ہوتے ہیں سیزن کے سٹارٹ میں. ٹھیک ہے, اور سیزن کے اینڈ پہ جو ہے وہ ظاہری بات ہے وہ بھی مانگ رہے ہوتے ہیں 5 سے 6 مہینے 7 مہینے کا برڈ. کئی لوگ تو کہتے ہیں 10 مہینے کا برڈ دیں. میں کہتا ہوں یار ابھی تو پہلے کلچ والا برڈ بھی جو ہے وہ ہارڈلی 5-6 مہینے کا ہوگا, 10 مہینے کا برڈ کہاں سے. تو خیر الٹیمیٹلی سب برڈ سیل ہو جاتے ہیں, کچھ بھی نہیں بچتا. اس کے اندر چھوٹا سا جو ہے وہ ایڈیشن میں یہ بھی کروں گا کہ اگر کوئی برڈ سیل نہیں ہوتا نا تو اس کے اندر بھی خیر ہوتی ہے, کوئی بھلائی ہوتی ہے. ایٹ دی اینڈ اس نے بھی سیل ہو جانا ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, کسی چیز نے بچنا نہیں ہوتا. تو جو لوگ یہ ذہن بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں نا کہ یار میرے پاس اب بریڈ آ گئی ہے اور یہ فوری سیل ہو جائے, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی بھی رولز ہوتے ہیں, کچھ چیزوں کے بکنے کا وقت ہوتا ہے. یہ جو گرمی کا موسم ہوتا ہے اس وقت لوگ بینگ نہیں کر رہے ہوتے کہ برڈ ایکسپائر نہ ہو جائے. آج 46 تھا تو مطلب لوگ ڈرتے ہیں, خاص طور پہ نیو فینسز ڈرتے ہیں کہ یار میں نے اگر مہنگا برڈ بائی کر لیا, اگر تو میرے پاس جا کر اس کی کیپنگ اس طرح کی نہ ہوئی, میرے پاس روم ٹمپریچر مینٹین نہ ہوا, یا کوئی مطلب معاملہ ہو گیا تو میرا برڈ ایکسپائر نہ ہو جائے. تو اس لیے بھی لوگ تھوڑا سا ڈیلے کرتے ہیں. باقی میں اس کو ان شورٹ یہ کہتا ہوں کہ جو اگر برڈ نہیں بھی سیل ہوتا نا تو آپ لوگ اپنا نمبر بڑھا لیں یار. ایسا ہی ہے. اگر آج ایک پیڑ سے مجھے 10 بچے آ گئے ہیں, میرے 4 بک گئے ہیں, 6 رہ گئے ہیں, تو میں ان 6 بچوں کو یوٹیلائز کر کے اپنے نمبر بڑھا لوں. اپنے نمبر سے مراد ہے میری پیئرنگ بڑھا لوں. اگلے سال وہ 3 پیئر اور ایک وہ 4 جو گرینڈ پیرنٹس ہیں 4 پیئر بریڈ ہوں گے تو میرے پاس 40 بچے آ جائیں گے. تو ایٹ دی اینڈ اگر اس کا ریٹ کوئی مطلب کم زیادہ ہوتا بھی ہے تو مجھے پتا ہے میرے پاس کوانٹٹی میں نمبر بریڈ ہوا ہے. ایسا ہی ہے. تو میں ریٹ کنٹرول کر سکتا ہوں. میرے لیے تو ریٹ بودا نہیں کرے گا, میرے لیے کوئی ایشو نہیں ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں اگر آج آپ ایک پیئر خریدتے ہیں نا اس کا اصل فائدہ آپ کو 2 سال بعد ہوتا ہے. وہ کیسے؟ ایگزیکٹلی آپ ایک پیئر سے اس سے بچے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر آپ وہ بچے بیچ دیں وہ ختم ہوگی کہانی وہاں پہ. آپ اس سے 10-12 بچے لے لیں, 15 بچے لے لیں, اس سے آپ کم سے کم 10 پیئر بنائیں,
ان 10 पेयर से और वो पिछला एक मिलके 11 हो गए, उन 11 पेयर से जो बच्चे आएंगे असल फायदा चाहे मैं कहता हूँ बच्चा 5,000 का हो जाए, बिल्कुल ऐसे, एक के बजाय 11 पेयर काम कर रहे हैं आप, बिल्कुल ऐसे, 5,000 के हिसाब से आप लगाएं, 50 बच्चा भी आ गया तो कितने पैसे बनते हैं। ऐसे। और मैंने ख़ास तौर पे जो है ये चीज़ सीखी है, बल्कि आपको भी पता होगा कि जब भी हम बैठते हैं वैद भाई के पास तो एक ही जिक्र होता है कि नंबर पे काम करो, बिल्कुल क्वालिटी आपके पास है, हाँ यू बेटर नो के दैट व्हाट आर यू ब्रीडिंग नाउ, बिल्कुल आपके पास अच्छा स्टड तैयार हो रहा है, आप नंबर पे काम करो, 100%, आप रेट की आपको टेंशन ही कोई नहीं है। ऐसे ही अगर एक बंदा अल्बाइनो 12 का बेच रहा है, आप 10 का बेच दो। हाँ मैं ये बात करता हूँ कि होम ब्रीड है आपकी, आपको फ्री पड़ी हुई है भैया, हाँ। कॉस्ट आपको फ्री है, जीरो कॉस्ट है। 100%। जब जीरो कॉस्ट समझ के आप इस पे जो है वर्क करते हो ना, आप शौक समझ के अपना हॉबी समझ के करते हो, तो आपकी जीरो कॉस्ट है। हाँ। आप दाना काउंट नहीं करते। हाँ। मैंने आज तक अपने बर्ड्स का, लोग पूछते हैं कि आपने इतना पेड़ लगाया हुआ है, ये खाते मेंटेन कैसे करते हैं आप, खर्चे कहाँ लिखते हैं? मैंने कहा मेरे पास कोई रिकॉर्ड नहीं है, मैंने आज तक दाना नहीं लिखा, मैंने कितना सिट्टा आया, कितना दाना आया, कितना सॉफ्ट फूड आया, मेरा शौक है। हाँ। अगर मैंने कोई घड़ी अच्छी पहनी हुई है, मैंने कोई गाड़ी अच्छी रखी हुई है, या मैंने अगर कोई कपड़े अच्छे पहने हुए हैं, तो मैंने कहीं पे भी लिखे नहीं हुए अपने एसेट्स के अंदर कि ये मेरा एसेट है, ये मेरा एक्सपेंस है। हाँ अभी हम बैठते हैं, हम चारों चलते हैं और हम 10,000 का खाना खा लेते हैं, वो हम कहीं मेंशन नहीं करेंगे कि ये हमारा कहीं लिखा गया है, वो खर्च हो गया। हाँ। तो मैं इस पे जो भी इन्वेस्ट करता हूँ, वो मैं खर्च में लिखता हूँ अपने, मेरे अकाउंटेंट उसको एक्सपेंस में डालते हैं कि ये मेरा एक्सपेंस है। हाँ। लेकिन जब मुझे जब इसका मुझे रिवॉर्ड आता है, जब मुझे ये बैक आता है, तो वो मेरा प्रॉफिट कुछ भी है, नहीं है। तो उसकी निस्बत ये ज़ीरो है हाँ, जो मेरा ऐसे ही, एक्सपेंसेस ऐसे है। ही। तो लोगों को इस मोटिवेशन के लिए ही हम लोग जो है ये वीडियोज़ अपलोड करते हैं और ये बातें करते हैं कि लोग जब इस हॉबी में आएँ, इस फील्ड में आएँ, अपना जिगरा बड़ा करके आएँ, हौसला बड़ा लेकर आएँ। अगर नहीं है तो एटलीस्ट पहले मोटिवेट हो जाएं, हाँ। तब तक ना आएँ। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल भी हम किसी भी ब्रीडर ने नहीं कहा होगा कि यार आप आओ, हाँ। आप इन्वेस्ट करो। ये फिजिबिलिटीज़ को बड़ा कोड करते हैं कि हम फिजिबिलिटीज़ देख कर आए थे, ये तो हाँ। ऐसा होता ही नहीं है, हमें किसी ने बताया ही नहीं कि ये हाँ। उल्टे भी होता है इसका। हाँ। तो किसी भी फिजिबिलिटी पे आने वाले ने भी इवन कि आपको ये नहीं कहा होगा कि यार आप गन पॉइंट पे नहीं कहा कि आप इस हॉबी में हैं। हाँ, ये वीडियोज़ बनाने का मकसद ये होता है कि आपको वार्न करना, समझाना, आपको तंबीह करना 100%। कि अगर आप सह सकते हैं, अगर आप में इतना मतलब जो है वो आप स्ट्रेस को ले सकते हैं, तो आप तब आएँ, अदरवाइज़ आप रिलैक्स होकर जो काम कर रहे हैं वही करें और बस हमें हाँ। देख कर आप इंजॉय करें। हाँ अच्छा वकास भाई, आप ऐसे आपका बिजनेस क्या है इसके अलावा? मेरा बिज़नेस तो लास्ट टाइम भी डिस्कस हो गया था, मेरा काम मोबाइलों का है, मेरा काम तो बिज़नेस मोबाइल्स का है। मेरा हार्डवेयर पूछने का मकसद ये था कि आपको मैंने देखा कि आप बड़े शौकीन आदमी हैं बर्ड्स के। आप पिछले कितने साल से अपनी दुकान पे नहीं गए? मतलब आपने मुझे बताया मोटिवेशन है ये उन लोगों के लिए जो देखो, मैं अगर अपनी शॉप पे जाता हूँ फॉर एग्जांपल सुबह 11 बजे हाँ और रात को मैं शॉप से आता हूँ 9 बजे, हाँ मैंने ये तकरीबन 10 घंटे वहाँ बैठ के क्या करना है? हाँ जिसके हलाल कमाना है ना। हाँ अब दौर है 2022 का, हाँ 2022 के अंदर रहते हुए अब अभी भी हमने हार्ड वर्क करना है कि स्मार्ट वर्क करना है? स्मार्ट वर्क करना। मेरे लड़के बैठे हैं, मेरी शॉप चल रही है, सामान आ रहा है, सामान बिक रहा है, सब चल रहा है, सब कुछ हो रहा है। हाँ ज़रूरी नहीं है कि 12 घंटे ही मैंने काम करके रिस्क हलाल कमाना है। हाँ अगर अल्लाह ताला ने आपको अकल दी है, शऊर दी है, आपको 2 रास्ते दिखा दिए हैं, एक अच्छा और एक बुरा, और अच्छे के अंदर एक बहुत अच्छा और एक नॉर्मल, हाँ। तो आपने वो चूज़ करना है। हाँ मुझे लगता है कि यार मैं स्मार्ट वर्क के अंदर रहते हुए अच्छा रोज़ जो है वो एक इनकम जनरेट कर सकता हूँ, तो मुझे क्या ज़रूरत है मैं 12 घंटे जो है वो अपने आप को भी अपना जो है वो फंसाऊँ और 12 घंटे बाद ही मैंने वही कमाना है। हाँ। तो मैं उससे अच्छा कमा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल ये है कि आप शॉप पे कितने साल से नहीं गए? 2 साल हो गए नहीं। 2 साल से आप बर्ड्स के साथ ही हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलो, मतलब मेरे सेटअप हाँ। इतने हैं माशाल्लाह, मुझे टाइम ही नहीं मिलता। माशाल्लाह। एक दिन एक सेटअप पे जाना होता है, मतलब वीकली रखा होता है मैंने कि वीक में अगर 2 विजिट करने हैं मैंने अपने एक सेटअप के ऊपर, तो बर्ड्स का सेटअप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा माशाल्लाह। तो इस साल भी इंशाल्लाह प्लान है 2 सेटअप इंक्रीज करने का, सही है। 7 सेटअप हो जाएंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह। तो वो टाइम ही नहीं बचता। जबरदस्त। एक दिन अगर एक पाँव इधर है तो अगले दिन मैंने वहाँ जाना होता है, इधर टाइम देना होता है, तो फिर मिलना, लोगों का आना जाना, ज़बरदस्त। टाइम ही नहीं बचता। चले जी ओवर टू नीलम। हाँ जी, ये नीलम नदीम है जी, ये माशाल्लाह पिछले 9 साल से जो है ये काम कर रही हैं। आप बताएं नीलम के बारे में कुछ। अच्छा नीलम, आप बताएं थोड़ा सा कि आप कितने साल से, जैसे बता दिया इन्होंने 9 साल से काम करें, आप क्या क्या ब्रीड करवा रही हैं और लवबर्ड कितने टाइम से ब्रीड करवा रही हैं? लवबर्ड मैं ऑलमोस्ट जो है ना 2016 से ब्रीड करवा रही हूँ, लेकिन जब सिर्फ अल्बाइनो था और सिर्फ अल्बाइनो पे ही वर्क किया है, ब्लैक आइज में और अल्बाइनो रेड आइज में सिर्फ। सही है। लेकिन 2020 में जो है ना मुझे
جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, وقاص بھائی جو ہے, ان سے ملنے کا جو ہے نا وہ موقع ملا. ان کو میں نے یوٹیوب چینل پہ ہی دیکھا تھا, اور وہ یوٹیوب چینل بھی آپ کا ہی تھا. اچھا. تو میں نے وہاں پہ دیکھا, میں نے ان کا نمبر نوٹ ڈاؤن کیا, تو میں نے ان سے کانٹیکٹ کیا. تو خوش قسمتی ہے میری کہ انہوں نے مجھے میرے فرسٹ کال پہ ہی جو ہے نا مجھے دعوت دی اپنے گھر پہ. تو مجھے تب انہوں نے پیل فیلو کا پیئر جو ہے نا وہ ایز اے گفٹ کہہ لیں, میں تو اس کو گفٹ ہی سمجھتی ہوں. تو انہوں نے مجھے ایک وہ پیئر جو ہے نا وہ گفٹ کیا. سپلٹ ٹو سپلٹ کا ایک پیئر تھا, بریڈر وتھ فرٹائل ایگز انہوں نے مجھے دیا. اچھا ماشاءاللہ. میرا شوق دیکھ کے وہ ایک پیئر میں کہتی ہوں میرے لیے اتنا لکی ثابت ہوا ہے کہ آج الحمدللہ میرے پاس لو برڈ میں آلموسٹ سب روٹیشن بریڈ ہو رہی ہیں. کیونکہ میں نے ان سے فرسٹ میری میٹنگ میں یہی کہا تھا کہ الحمدللہ ایکسپیرینس ہے میرے پاس, لیکن مجھے لو برڈ موٹیشن کی وہ تمام ورائٹیز چاہیے جو آپ کے پاس لگی ہوئی ہیں. میرے پاس آلموسٹ تمام موٹیشن لگی ہوئی ہیں آج, جس میں آف لائن پیل فیلو, جس میں ابھی بھائی وکاس نے آپ کو بتایا کہ مجھے انہوں نے ٹارگیٹ دیا تھا کہ میرے آپ کے پاس اس سیزن میں 20+ جو ہے نا وہ پیل فیلو بریڈ ہونے چاہیے. اور آج ہی میں ان سے میری ملاقات ہوئی ہے کافی دیر بعد ہی, ٹائم انہوں نے میرے ساتھ جو ہے نا وہ مجھے دیا ہے. تو الحمدللہ 35+ جو ہے نا میرے پاس الحمدللہ پیل فیلو, جس میں آف لائن پیل فیلو جو ہے نا وہ سروائیو کی ہیں. ایکسپائر تو ظاہر بات ہے وہ بلڈ لائن جو ہے نا وہ آپ کی اس قدر اسٹرانگ ہونی چاہیے کہ آپ کا پیل فیلو جو ہے نا وہ نارملی یہ مت قائم کی گئی ہے کہ بہت ویک جو ہے نا بلڈ ہے, لیکن آپ 35 جو ہے نا وہ پیل فیلو اس کو سروائیو کروا لینا. ابھی بلڈ لائن جو ہے نا بڑی میٹر کرتی ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. اس کے علاوہ میں لیڈیز کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھا جائے تو ایک گھر میں رہ کے آپ کہیں باہر نہیں جا سکتی. مطلب آج کل موسٹلی مڈل کلاس فیملیز میں یہ ایشو ہے کہ آپ جو ہے نا وہ گھر میں رہیں, کوئی جاب نہیں کرنی ہے آپ نے, یا آپ گھر پر ہی جو ہے نا وہ اپنا کچھ اس طرح سے کام کریں. لیکن میرے خیال سے میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ برڈ سے زیادہ اچھا بزنس کوئی نہیں ہے جو کہ ایک گھر میں رہنے والی لڑکی یا خاتون جو ہے رہ کے کر سکتی ہے, اور بڑا اچھا سورس آف انکم جو ہے نا وہ جنریٹ کر سکتی ہے, اپنے فیملی کو سپورٹ کر سکتی ہے, اپنے کچن کو جو ہے بڑے اچھے سے رن کر سکتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہر پڑھی لکھی خاتون کو اپنے, اگر وہ جاب کر بھی رہی ہیں تو پارٹ ٹائم میں اپنے برڈس کو جو ہے نا وہ ٹائم دے, اور بہت اچھا جو ہے نا وہ سورس آف انکم جنریٹ کریں. اچھا, جیسے آپ نے بتایا کہ یہ خواتین کے لیے بہت اچھا سورس آف انکم بن سکتا ہے گھر میں ایک رہتے ہوئے, تو کوئی جو خواتین ہیں وہ آپ سے رابطہ کر سکتی ہیں؟ آف کورس کر سکتی ہیں. موسٹلی میرا ایک واٹس ایپ گروپ ہے. اچھا. اور اس میں میرے پاس 75+ جو ہے نا وہ لیڈیز میرے پاس اس گروپ میں ایڈ ہیں, اور میں تھوڑا لیٹ ہو سکتا ہے لیکن رپلائی ان کو ضرور وہاں پہ کیا جاتا ہے. اور ان کو کوئی بھی ان کا کوسچن ہو وہ کیوری سولو کی جاتی ہے, اور ان کی جو ہے نا ان کو انکریج ہی کیا جاتا ہے اپنے برڈ دکھا کے, اپنا برڈ روم کی ویڈیو دکھا کے کہ آپ اگر میں کر سکتی ہوں تو ظاہر بات ہے میں ایک لیڈی ہوں, اور آپ تو مجھ سے زیادہ ایکسپیرینس ہے, اور گھر کو چلانے کا جو ہے وہ آپ بڑا اچھا جو تجربہ رکھتی ہیں. تو برڈز بھی ظاہر بات ہے ایک فیملی ہی ہوتی ہیں, اور ایک عورت جو ہے وہ فیملی کو بڑے اچھے سے چلا سکتی ہے, چاہے وہ برڈز کی فیملی ہو چاہے وہ گھر کی فیملی ہو. 100%. تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ اگر اس کے گھر والے تمام اس کو سپورٹ کریں تو ایک عورت جو ہے نا وہ گھر میں رہ کے فیملی کو بھی اچھے سے سپورٹ کر سکتی ہے, اور بزنس ٹرم کو جو ہے نا بڑے اچھے سے سپورٹ کر سکتی ہے. اچھا, آپ نے جیسے بتایا کہ آپ کا واٹس ایپ گروپ ہے, تو اس میں خواتین کیسے ایڈ ہو سکتی ہیں؟ جی, میری فیس بک پروفائل جو ہے نا وہ نیلم ندیم کے نام سے ہے, تو آپ اس میں میری پوسٹ نیچے جو ہے وہ کمنٹ کر دیں اپنا نمبر اور سٹی کا نیم لکھ کے, اور آپ کو میسج بھی کر سکتی ہیں. جی بالکل میسج کر سکتی ہیں, واٹس ایپ پہ مجھے میسج کر دیں, اور وہ ضرور میرے گروپ میں ایڈ ہو سکتی ہیں, اور وہ جیسی چاہیں مجھ سے انفارمیشن لے سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اور میرے لیے بڑی خوشی کی بات ہوگی کہ مجھے دیکھ کر میرے سے انسپریشن لے کے جو ہے وہ کوئی نہ کوئی لیڈی اس گروپ میں یا اس ہابی میں انٹر ہوتی ہے, اور میں اس کی انسپریشن بنتی ہوں. تو مجھے بڑی چیز اس بات کی خوشی ہوگی, کیونکہ میرے لیے انسپریشن جو ہے نا اس لو برڈ ہابی میں موٹیشن میں میرے لیے میرے بھائی وکاس ہی بنے ہیں, کیونکہ انہوں نے مجھے اس قدر انکریج کیا ہے کہ اگر ہم میل ہو کے ہم اس ہابی کو اچھے سے مینٹین کر سکتے ہیں تو آپ کے پاس تو برڈ کیپنگ آپ کو بڑے اچھے سے آتی ہے. تو مین چیز برڈ کیپنگ ہوتی ہے. اگر آپ کو برڈ پالنے کا شوق ہے نا تو آپ بڑے اچھے سے اس بزنس کو رن کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ صرف پیسے کمانے کے لیے اس ہابی میں آ رہے ہیں نا, تو میرا خیال ہے کہ آپ جو ہے نا اپنی انویسٹمنٹ بڑی جلدی ختم کر کے نا تو خالی ہاتھ ہو کے بیٹھ سکتے ہیں. لیکن اس ہابی میں شوق کا آنا بہت ضروری ہے, چاہے وہ لیڈیز میں ہے چاہے وہ میل میں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں, میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ جب شوق ہوگا نا, آپ شوق سے کام کریں گے تو پیسہ جو ہے اس کا بائی پروڈکٹ ہے, وہ خود ہی آپ کے پیچھے بھاگتا ہے اس کے لیے. تو بڑا اچھا لگا جی آپ سے بات کر کے آج. تھینک یو سو مچ. اچھا, تو لاسٹلی وکاس بھائی آپ کوئی میسج دینا چاہتے ہوں؟ میسیج میرا وہی ہے جو میں پہلے دن سے دیتا آیا ہوں کہ میرے سے نہ تو بٹرنگ ہوتی ہے نہ فیک بات کی جاتی ہے, سیدھی باتیں ہوتی ہیں. اگر میں کوئی سلپ آف ٹنگ کر جاؤں یا فرتے جذبات میں بہہ کر کوئی بات کسی ویڈیو میں کر جایا کروں تو مجھے معاف کر دیا کریں. پہلی بات تو یہ ہے, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ سب کا بھلا ہو, سب کی خیر ہو.
جو میں خود کے لیے پسند کرتا ہوں میں وہی آپ کے لیے پسند کرتا ہوں. اگر میں اپنے تجربے کی بنا پہ یا اپنے ایکسپیرینس کی بیس کے اوپر کوئی اپنی ہڈ بیتی بیان کرتا ہوں تو اس کے اندر آپ کا عوام کا فائدہ ہی ہوتا ہے, اس میں مجھے تو کوئی مفاد نہیں ہے. تو میں صدقے دل سے آپ کو مشورہ یہی دیتا ہوں کہ کسی بندے کو بھی اپنی انویسٹمنٹ نہ پکڑائیں, نہ دکھائیں, نہ ابھی لگائیں. پہلے آپ سستے ہلکے برڈ لے کر ان کو تجربہ کریں, ان کو مروائیں, ان کو بیمار کریں, پھر ٹھیک کریں. کبھی برڈ باہر نکلے گا, کبھی برڈ پنکھے میں لگ کے مر جائے گا, کبھی آپ کی والدہ یا والد یا مسز یا بہن یا بھائی آپ کو ٹاؤنٹ کرے گا اور فورس کرے گا کہ یہ کیا لے آئے ہو, اس کو باہر لے جاؤ. یہ سب چیزیں پہلے گزریں, پہلے ہم گزر چکے ہوئے ہیں. تو جب آپ ان سب سے گزر جائیں گے پھر آپ کو کیپنگ بریڈنگ آ جائے گی, تب اس برڈ ہیوبی کے اندر آپ 1 لاکھ چھوڑ کے 10 لاکھ لگائیں, 10 لاکھ چھوڑ کے میری طرف سے 1 کروڑ لگائیں. اور انشاءاللہ باتیں تب بھی وہی رہیں گی کہ فائدہ ہے, فائدہ رہے گا, لیکن ایٹ دی اینڈ ہر برڈ نے اپنی پرائز پہ آنا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, چاہے نیگیٹو اپروچ کریں آپ, ہر برڈ نے اپنی ایکچوئل پرائز پہ آنا ہے. اگر آج پیل فیلو لاکھ روپے کا ہے, اس نے 10,000 پہ آنا ہے. وہ 2 سال میں آئے, وہ 2 گھنٹے میں آئے, وہ 20 سال میں آئے. ڈائلیوٹ اپ لائن ہے, ڈن فیلو ہے, اس نے اپنی ایکچوئل پرائز پہ آنا ہی آنا ہے. ایسا ہی اس وقت تک کا اگر آپ میں حوصلہ ہے تب تک آپ اپنے نمبر بڑھا سکتے ہیں, ساتھ ساتھ اپنی انکم جنریٹ کر سکتے ہیں, ایکسپینسز ریکور کر سکتے ہیں. آپ ایک اچھا ایک بزنس مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں تو آئیں, ادروائز میں کہتا ہوں کوئی بھی میوٹیشن ہو, آپ کے پاس 100 پیئر لگا ہوا ہے. 100 پیئر کا مطلب ہے کم سے کم 700 سے 800 بچہ ایک سیزن کا. یہ عوام پہ چھوڑتے ہیں فیصلہ. 800 انٹو 10,000 کر لیں, ملٹیپلائی کتنے پیسے بنتے ہیں. اور پھر اس دن سوچیے گا کہ میں نے انویسٹ کیا کیا تھا 100 پیئر کے اوپر. صحیح بات ہے. مطلب نیلم جیسی بچی جو ہے, جس کو میں بیٹی کہتا ہوں اپنی, اس نے اگر پچھلے سال مثال کے طور پہ 5 ملین ایک پروڈکٹ میں لگائے تھے, آج وہ 5 ملین سے زیادہ اچیو بھی کر بیٹھی ہے. اس کے پاس فلوک بھی ریڈی پڑا ہوا ہے, گھر کی بریڈ بھی پڑی ہوئی ہے. اگر اس نے پچھلے سال 30 پیڑ لگائے تھے تو اس سال 60 پیڑ بھی ہیں, تو کہاں نقصان ہے؟ نقصان تو بالکل نہیں ہے. ایسا ہی اس کام میں نقصان نہیں ہے. تو خوش رہیں, آپ کی مہربانی ہے, خوشیاں بانٹیں, ریلیکس بھی رہیں اور لوگوں کو ریلیکس رکھیں. اور جو چیز آپ کو ٹینشن دے رہی ہے, خاص طور پہ سوشل نیٹ ورک ہے آپ کا, فیس بک ہے, رومرز وہیں سے جنریٹ ہوتی ہیں, تو فیس بک کو اپنے موبائل سے ڈیلیٹ کر دیں اور اپنی بریڈ پہ فوکس کریں, نمبر بڑھائیں, اور جب اچھا نمبر بن جائے گا اس دن مجھے بتائیے گا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. چلے جی, تھینک یو سو مچ ایوری بڈی فار واچنگ. ان شاء اللہ تعالیٰ پھر کسی دن اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ.